السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ڈاکٹر صاحبہ، سوال یہ ہے، کیا کوئی معلمہ قاریہ یا کوئی معلم قاری حالت جنابت میں بچوں یا بچیوں کو قرآن مجید پڑھا سکتا یا پڑھا سکتی ہے یا نہیں؟ قرآن مجید اور احادیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں جواب دیجئے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سنن ترمذی کی حدیث ہے، ابواب الطہارہ عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. حسن صحیح حدیث ہے. عن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یکریون القرآن علی کل حال ما لم یکن جنوبا. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حالت جنابت کے علاوہ ہر حالت میں ہمیں قرآن مجید پڑھایا کرتے تھے. اس حدیث سے واضح ہوتا ہے کہ جنابت کی حالت میں قرآن پاک نہیں پڑھایا جا سکتا.